اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ اگر آپ روحانی علاج یا استخارے کی ضرورت ہے، جن جادو کی آپ کو جیسے محسوسات ہوتی ہیں یا فیلنگز ہوتی ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور کافر کے درمیان فرق نماز، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ مسلمانوں، دا کے واسطے میرے نبی کے ساتھ جو ہے تعلق بناؤ، نہ کہ تعلق کو ختم کرو۔ تو نماز پڑھیں، نماز پڑھنے کی تلقین کریں اپنے بچوں کو۔ جب 7 سال کی عمر میں ہوں تو بچوں کو نماز پڑھائیں، اگر 10 سے 11 سال کی عمر میں ہوں تو سختی کریں، مار کے نماز پڑھائیں۔ جو آپ بچوں میں اپنی نسل میں انٹر کر دیں گے، دوبارہ آپ کبھی بھی جب وہ بڑے ہو جائیں گے نہیں انٹر کر سکتے۔ نسل کو صدقہ جاریہ بنائیں، نہ کہ اپنے لیے فتنہ بنائیں، ٹھیک ہے؟ مسلمان اور کفر شرک کے درمیان فرق حد درجہ نماز ہے، ٹھیک ہے؟ تو نماز کا ضرور اہتمام کریں، اپنے گھر میں نماز پڑھیں۔ تو ایک چھوٹی سی بات آج میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ جتنے بھی میرے وظائف ہیں، جتنے بھی میں عمل آپ کو بتاتی ہوں، تو ہمارا ان سے آپ تک صرف یہ ہے کہ اچھے عمل پہنچانا، اچھی بات پہنچانا، ٹھیک ہے؟ کسی کو پریشان کرنے کا کوئی مقصد نہیں ہے، بس آپ اچھے طریقے سے عمل کیا کریں، انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی۔ بہت سے لوگ ماشاءاللہ کامیاب ہوتے ہیں، جو بھی میں آپ کو عمل بتاتی ہوں الحمدللہ۔ ہزاروں لوگوں کے استخارے بھی کیے جاتے ہیں۔ تو میرا ایک طریقہ ہے، پہلے میں استخارہ کرتی ہوں۔ اگر آپ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور جس سٹی میں آپ رہ رہے ہو، موجود ہو، اس کی جگہ کا نام آپ مجھے بتائیں، تو میں آپ کے لیے استخارہ کرتی ہوں۔ استخارے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ، مجھے پتہ ہوتا ہے یا مجھے لگ جاتا ہے کہ آپ کے لیے کون سا عمل زیادہ بیسٹ ہے، بہت اچھا ہے، تو پھر میں وہ عمل آپ کو کہتی ہوں کہ یہ والا عمل کریں، انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور یقین مانیں، ہزاروں لوگ الحمدللہ اس وقت جو ہے کامیاب ہوئے ہیں۔ آپ بھی رابطہ کر سکتے ہیں استخارے کے لیے، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ ہر کسی سے اپنی بات منوانے کا، اپنی محبت کو پانے کا، جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ آج میں ایک ایسا وظیفہ آپ کو بتاؤں گی، چاہے شوہر ہے، ساس سسر ہے، کوئی اپنے پیارے روٹ گئے ہیں، ناراض ہیں، شادی کا مسئلہ ہے، شادی ہوتی نہیں ہے، بندش کا مسئلہ ہے، آپ کی کوئی عزت نہیں کرتا، آپ سے کوئی چاہت نہیں کرتا، آپ جس مقصد کے لیے وظیفہ کریں تو کل مضبوط کر کے، مقصد شریعت کے خلاف نہ ہو، اچھے طریقے سے ہو، تو انشاءاللہ اچھا جو ہے وظیفہ تب اہمیت رکھتا ہے جب آپ کا مسئلہ یا آپ کا مقصد جو ہنسا ہے مضبوط ہو۔ آج جو میں وظیفہ آپ کو بتانے لگی ہوں، اتنا پیارا وظیفہ آپ کو آج تک کبھی بھی کسی نے نہیں بتایا ہوگا، لفظ یا ودود ہو، ایک لفظ کا یہ وظیفہ ہے۔ آج اس کے ساتھ آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ طریقہ، اگر گھر میں کوئی کاجل ہے آپ کے پاس تو کاجل پہنے، کاجل لے سکتی ہیں۔ بھائی جو مطلب کہ اگر مرد حضرات ہیں، اگر ان کو کوئی مطلب کہ کاجل نہیں ملتا یا کوئی ایسا، تو وہ بازار سے کسی بھی قسم کی کوئی مطلب جیسے پینسل ہوتی ہے، مارکل ہوتا ہے، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، بلیک ہو۔ تو بہنیں جو سی ہیں، اگر جیسے کسی مطلب کہ رشتوں کا مسئلہ ہے یا کسی اپنے پیارے کو منانے کا مسئلہ ہے یا کوئی روٹ گیا ہے، کوئی بہت دور ہے، اگر میں آج آپ کو ایک ایسا سرما بتانے لگی ہوں یا کاجل بنانا بتانے لگی ہوں کہ یقین مانیں اگر یہ آپ بنا لیتے ہیں، اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، تو آپ کو اور کسی بھی قسم، کسی بھی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آنکھوں میں جیسے ہی آپ لگاؤ گے، جیسا چاہو گے، انشاءاللہ ویسا ہوگا۔ توکل کامل کر کے یہ وظیفہ کریں۔ وظیفہ پیر والے دن شروع کریں۔ وظیفے کا ٹائم جو ہے عشاء کی نماز کے بعد، جب سب جگہ خاموشی ہو۔ وظیفے میں تھوڑا پرہیز کر لیں، صرف گوشت نہ کھائیں، کیونکہ فرشتے جو ہیں کچا ادرک لہسن پیاز اور گوشت سے نہ بہت زیادہ نہ مطلب کہ ان کی سمیل ان کو نہیں اچھی لگتی، تو اس چیز سے تھوڑا پرہیز کر لیں، ٹھیک ہے؟ موکلین بھی آپ کی مدد کرتے ہیں، عمل کے موکل ہوتے ہیں وہ بھی آپ کی مدد کرتے ہیں۔ اب آپ نے یا ودود کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کاجل کے اندر، سرمے کے اندر آپ نے دم کر دینا ہے۔ اگر بھائی لوگ ہیں تو وہ کوئی پینسل، مارکل، کوئی بھی اس طرح کا لے لیں۔ آپ نے اپنے چہرے کے اوپر جو بھائی لوگ ہیں جب دم کر لیں، اس کو ایک جگہ، ایک دن کا وظیفہ ہے، ایک ہی وقت کا وظیفہ ہے، آپ نے اس کو سنبھال کے رکھ لینا ہے۔ آپ نے ایک آنکھ کے پاس یا اپنے کان کے پیچھے
کہ اپنے چہرے پہ کہیں پر بھی چھوٹا سا نشان اس پینسل کا جو دم کی بھی ہے. اور بہنیں وہ کاجل جو اپنی آنکھوں میں لگانا مطلب کہ لگا سکتی ہیں وہ آپ اپنی آنکھوں کے لیے دم کریں. بھائی لوگ پینسل کا کاجل اگر استعمال کر سکتے ہیں یا سرما استعمال کر سکتے ہیں تو وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے پڑھ پڑھ کے اس کے اوپر دم کرنا ہے. ایک تسبیح یا ودود پڑھ کے آپ نے اول آخر دروشی پڑھنا ہے. ایک تسبیح پڑھ کے ایک دفعہ پھونک مار دینی ہے جس چیز کے اوپر آپ دم کر رہے ہیں, کاجل کے اوپر, سرمے کے اوپر, پینسل کے اوپر, مارکر کے اوپر, ٹھیک ہے. اگر بھائی لوگ یہ بھی نہیں کر سکتے تو وہ جیسا کہ میں اکثر دفعہ آپ کو کہتی ہوں کہ کوئی پھول کا جو ہے پتا لے لیں یا کوئی کسی درخت کا پتا لے لیں, پر پھلدار درخت ہو, میٹھا درخت, کڑوے درخت کا پتا نہ لے لیجیے گا, تو وہ لے لیں. اس کے اوپر آپ پڑھائی کر سکتے, وہ اپنے جیسے ہی چہرے کے اوپر آپ لگائیں گے تو اگر آپ نے کوئی کام اپنا نکلوانا ہو کسی نے تو اپنے ہاتھ کے اوپر آپ وہ لگا کر پتے کو, تو وہ آپ کسی کے ساتھ مسافہ کریں یا مطلب کہ آپ ہاتھ ملائیں, اسلام کریں, تو اس سے بھی آپ کا کام ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اور اگر کوئی شادی وغیرہ کا مسئلہ ہے تو آپ جو ہے گھر میں اس کاجل کو تیار رکھیں, جس کو بھی آپ نے مسخر کرنا ہو, بس آنکھوں میں یہ کاجل آپ نے لگانا ہے. یا وہ دودھ کو تین مرتبہ آپ نے دم کرنا ہے, یا وہ دودھ کو ایک ہی دفعہ, اور اس کا اثر آپ خود دیکھیں. رات کو لگا کے سو جائیں, ٹھیک ہے. تو جیسے اگر صبح آپ نے صبح اٹھ کے فجر کے ٹائم لگانے, نماز وغیرہ پڑھ کے لگانے, یہ تو رات کو لگانے, جس کے سامنے بھی آپ جائیں گے آپ یقین مانیں وہ آپ کے پیار میں, آپ کی محبت میں, آپ کی چاہت میں اتنا بیقرار ہو جائے گا کہ آپ کی سوچیں. اگر وہ آپ سے دور ہے تب بھی آپ لگائیں, اس کا نام لے کر آپ دعا کر کے لگائیں, انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا. جتنا کاجل گہرا لگائیں گے اتنا اثر کرے گا. جتنا کاجل یا کوئی مطلب کہ پتا اپنے چہرے پہ ہاتھ پہ زیادہ لگائیں گے, یا آپ اپنے چہرے کے اوپر پینسل مارکر سے جیسے تل بنا لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اس طرح بنائیں گے تو زیادہ اثر رکھے گا. ایک دفعہ یہ کر کے دیکھیں. اگر فرض کریں آپ نے کسی کے پاس جانا ہے, کسی کسی کام مطلب کہ لینا ہے, یا کوئی رشتے وغیرہ کا مسئلہ ہے یا بندش وغیرہ کا مسئلہ ہے, تو اپنے ہاتھ کے اوپر چھوٹا سا ڈاٹ مطلب کہ نشان بنا سکتے ہیں, تل بنا سکتے ہیں. کالا رنگ زیادہ مناسب رہے گا, کالا رنگ بھی لے سکتے ہیں, سرخ رنگ بھی لے سکتے ہیں, دو کلر آپ لے سکتے ہیں. ایک دن کا یہ وظیفہ ہے, ایک دفعہ کر کے دیکھیے گا, اور اس کا اثر جو ہے آپ کو ایک دن میں ہی واضح نظر آتا ہے. ایک دن میں مسخر کرتا ہے. لیکن گوشت اور کچا ادرک لہسن پیاز سے تھوڑا پرہیز کیجیے گا, تاکہ جو ہے آپ جب پڑھائی کرو تو آپ کے جو ہے منہ سے خوشبو آئے, نہ کہ گوشت کچا ادرک لہسن پیاز کی اسمیل آئے, ٹھیک ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اپنی اس بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر کوئی اور وظیفہ, کوئی عمل, کوئی استخارہ یا روحانی علاج کی ضرورت ہے تو اپنی بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ ضرور مدد کی جائے گی. جزاک اللہ خیر. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں, تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں.